खुश आमदीद एंड वेलकम इन लवली प्रोग्राम संडे स्टार, जिसमें हर इतवार एक फनकार से मुलाकात करते हैं और उनसे उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो आज हम मुलाकात करेंगे अदब की दुनिया से ताल्लुक रखने वाले मुहक्किक नसर निगार जनाब डॉक्टर अलीफ अंसारी। आपकी जाए पैदाइश कब और कहाँ? मेरी पैदाइश 1946 में बागमारी, कलकत्ता के बागमारी एक इलाका है, वो हमारी पैदाइश वहीं हुई है। आप अपने तालीमी सफर के बारे में बताएं। कि मैंने प्राइमरी की तालीम हासिल की है उनसुदौला प्राइमरी स्कूल से 4 क्लास तक। उसके बाद 2 साल हमारी तालीम का सिलसिला रुक गया था माशी परेशानी के सबब, लेकिन 2 साल के बाद मैंने मटेबुज हाई स्कूल में दाखिला लिया 1960 में, और वहां से हमने 1967 में हमने वहां से एचएस पास किया। वहां से पास करने के बाद मैं मौलाना आजाद कॉलेज गया 67 में। वहां से 70 में मैंने बीए ऑनर्स किया। उसके बाद 73 में हमने कनाडा यूनिवर्सिटी से एमए की डिग्री हासिल की। बाद 1990 में मैंने रजिस्टर कराया था अपनी थीसिस। मेरा उन्वान था शायरात बंगाला हयात और खिदमत। और तो वो किताब मैंने मुकम्मल की, अपनी तहकीकी किताब। उस पर कनाडा यूनिवर्सिटी ने मुझे 95 में डॉक्टरेट की सनद अता की। ये हमारा तालीमी सिलसिला यहाँ आके खत्म हो जाता है। आप तालीम हासिल करके क्या बनना चाहते थे? तालीम हासिल करने के दौरान मैंने कभी सोचा नहीं था कि क्या बनूंगा। मेरा मकसद यही था कि पहले मैं तालीम हासिल करूं, उसके बाद माशी तंगदस्ती को दूर करने के लिए कि क्या करना होगा वो मैंने सोचा था। लेकिन ध्यान में कुछ बात नहीं थी शुरू से कि मैं डॉक्टर या वकील या कोई चीज बनूंगा। बस तालीम हासिल की। तालीम हासिल के बाद अचानक नौकरी भी मुझे बहुत इत्तेफाक से नौकरी मिल गई। उसमें मेरा स्पोर्ट्स का अहम किरदार है। स्पोर्ट्स बिल्कुल मुझे फुटबॉल से बचपन से दिलचस्पी थी। मेरा दोनों सिलसिला चल रहा था, तालीमी सिलसिला भी बरकरार था और उसी दौरान मैं फुटबॉल भी खेलता था। लेकिन फुटबॉल में मुझे बहुत ज्यादा दिलचस्पी थी। मैं एकदम समझिए दीवाना था फुटबॉल का, और दिन सुबह और शाम प्रैक्टिस क्या करता। जहन में एक बात थी, जब मैं मॉडर्न स्पोर्टिंग क्लब का खेल देखने जाया करता था, जब बचपन की बात कर रहा हूँ, तो उन खिलाड़ियों को देखता था बाहर से, रमपट से, तो दिल में एक जज्बा पैदा होता था उस दौरान कि काश मैं भी इस मैदान में खेलता और मॉडर्न स्पोर्टिंग के क्लब में खेलता। तो ये शौक, ये जज्बा जो मेरे अंदर था, वो मुझको तालीम के साथ साथ स्पोर्ट्स के मैदान में भी वो नुमाया हुआ। और अल्लाह का करम ऐसा हुआ कि मुझे खेलने का शरफ भी हासिल हुआ और तालीम भी मैंने मुकम्मल की। हालांकि हालात मेरे घर के बहुत नासाजगार थे, दोनों चीज को लेकर चलना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। आज से समझिए कि 1960 की बात मैं कर रहा हूँ, लेकिन इस मुश्किल और दुश्वारकुन मसले को मैंने अपने स्ट्रगल से मुकम्मल किया, पूरा किया। दोनों मैदानों में हमने कामयाबी हासिल की। अल्लाह करम है कि स्पोर्ट्स में जो खेलने का शौक था वो भी पूरा हुआ, और तालीमी मैदान में जो हमने तालीम हासिल की वो भी मेरा शौक पूरा हुआ। उसी तालीम और स्पोर्ट्स के जरिए मुझे स्कूल में नौकरी मिल गई। मॉडर्न में 4-5 साल तक मुसलसल खेलता रहा। वो 4वीं और 5वीं डिवीजन की टीम थी, और उसी दौरान मैंने कोशिश की बार बार के फर्स्ट डिवीजन में भी खेलूंगा, फर्स्ट डिवीजन में खेलूंगा। उसके लिए मैंने एक बार क्लब के लोगों ने भी देखा कि हम इंटरेस्टेड है, गेम पसंद आया, तो मैंने इसमें फर्स्ट डिवीजन में साइन किया। फर्स्ट डिवीजन में आने के बाद फिर वो मैंने बहुत कोशिश की, खेलता रहा, मुसलसल खेलता रहा, प्रैक्टिस करता रहा। धुन सवार था जहन में कि हमें खेलना है, आगे खेलना है, मॉडर्न क्लब को जैसे पहनना है। बस इसी धुन में मैं बहुत प्रैक्टिस करता रहा। यूं समझिए कि 8-9 बरस तक मटेरियल से सुबह मॉर्निंग में मैं कनाडा जाता था मॉडर्न क्लब में प्रैक्टिस करने के लिए। और एक दिन मुझे उसका सिला मिला कि मुझे मॉडर्न स्पोर्टिंग क्लब का सफाज जर्सी पहनने का शरफ हासिल हुआ। आपको उर्दू अदब का शौक कब और कैसे हुआ? मैं स्पोर्ट्समैन था, तो
میں اسپورٹس سے مضامین لکھا کرتا تھا اور تعلیمی سلسلہ بھی جاری تھا. اس زمانے میں اسپورٹس اور تفریح نام کا رسالہ ہے کہ اسپورٹس اور فلم نام کا رسالہ نکلتا تھا بنیا پوکھر سے. تو اسی میں ہمارے مضامین چھپتے رہے. سب سے پہلا مضمون میرا شائع ہوا تھا اسپورٹس پر. سب سے پہلا مضمون مڈے بوجھ ہائی اسکول سے ایک رسالہ نکلا تھا میگزین 1963 میں. تو میں نے اس میں لکھا تھا ایک مضمون فٹ بال کا آغاز. یہ میرا پہلا مضمون تھا. اس کے بعد میں لکھتا رہا 10 برس تک لکھتا رہا. 60 62 63 سے لکھتا رہا. ہمیشہ چھوٹے چھوٹے مضامین رپورٹنگ لکھتا تھا. ماڈرن رپورٹنگ کھیل دیکھ کے آتا تھا, اس کی رپورٹنگ کرتا تھا. مضامین اسپورٹس پہ لکھا کرتا تھا. تو یہ سلسلہ چلتا رہا. اور 1980 میں میرے بہت قریبی دوست مشتاق جاوید, تو انہوں نے ہم کو کہا کہ یار اسپورٹس تو لکھ رہا ہے, ہم بھی لکھتے ہیں, تم بھی لکھتے ہو, ایک کام کرو کہ تم ادب پر بھی لکھو. تو اس کے کہنے پر میں نے ادب کی دنیا میں داخلہ لیا اور سب سے پہلے میں نے مڈے بوجھ کے 3 شاعروں پر لکھا. ایک تھے مشتاق جاوید, ایم کے اثر اور بسمل یوسفی. یہ مڈے بوجھ کے 3 شعراء تھے. تو ان پر میں نے کتاب لکھی ہے. پہلی کتاب میری 1980 میں یہ کتاب آئی تھی. 3 شاعروں پر مشتمل یہ کتاب تھی فن اور شخصیت پر. اس کتاب کا نام تھا سہ رنگ. تو تینوں شاعروں کے فن اور شخصیت پر یہ لکھا گیا. میرا پہلا ادبی کام یہی تھا. اس کے بعد مجھے دلچسپی پیدا ہو گیا ادب سے. میں نے کتاب ادب کا مطالعہ کرنا شروع کیا. مطالعہ کرتا رہا, تھوڑے چھوٹے چھوٹے مضامین بھی لکھتا رہا. لکھتے کہ سلسلہ 90 تک جب میں 10 سال میں آیا تو میری اسپورٹ سے چونکہ مجھ کو دلچسپی تھی تو میں نے 1990 میں ایک کتاب لکھی, سید عبدالرحیم ہندوستانی فٹ بال کا مسیحا. یہ کتاب بہت مقبول ہوئی پورے ہندوستان میں اور بڑے بڑے رسالوں نے بھی تبصرے میں لکھا تھا کہ یہ اردو میں لکھی گئی اسپورٹس کی پہلی شخصیت, کسی شخصیت سے پہلی کتاب ہے. تو یہ رسالوں نے بھی تبصرہ کیا تھا. اس سے میری ہمت بڑھی اور میں نے اس کے پھر ایک دوسری کتاب لکھی جس میں میرے مختلف مضامین شامل ہیں اسپورٹس کی دنیا. یہ قریب کتاب آئی تھی 1993 یا 94 میں نا. تو اس کے بعد وہ ادب پر بھی چھوٹے چھوٹے مضامین لکھتا رہا. لکھتے میرے وہ پہلی کتاب آئی تھی سہ رنگ. اس کے بعد دبستان مٹیا برش دوسری کتاب آئی. 2 اسپورٹس کی کتاب سے ہٹ کر دبستان مٹیا برش کتابیں. بہت سے 17-18 کتابیں اب تک ہمارے منظر پر آ چکی ہیں مختلف موضوعات پر. شورائے بنگال ہیں. فلم سے مجھ کو دلچسپی تھی. فلم میں نے کتاب دی ہے ہندوستانی فٹ بال کا آغاز ارتقاب. یہ کتاب تو سمجھیے کہ بہت ہی مقبول ہوئی ہے. آپ کا پسندیدہ غزل ناظرین کے نظر. عجیب مطلب سمجھ فرمائیں, عجیب شہر کا منظر ہے کیا کیا جائے. عجیب شہر کا منظر ہے کیا کیا جائے. بجائے پھول کے پتھر ہے کیا کیا جائے. شیخ ملاحظہ فرمائیں کہ تمام عمر کٹی مصلحت پسندی میں, تمام عمر کٹی مصلحت پسندی میں یہی تمہارا مقدر ہے کیا کیا جائے. یہی تمہارا مقدر ہے کیا کیا جائے. اور ہر آدمی کا جنازہ اسی کے کاندھے پر, ہر آدمی کا جنازہ اسی کے کاندھے پر, جسے بھی دیکھیے ششدر ہے کیا کیا جائے. پتے کی بات ہے صاحب جسے حسد کہیے, پتے کی بات ہے صاحب جسے حسد کہیے. وہ آگ جسم کے اندر ہے کیا کیا جائے. یہ ہے عذاب الہی اسی سبب شب و روز, یہ ہے عذاب الہی اسی سبب شب و روز. زمین پہ خوف کا منظر ہے کیا کیا جائے. زمین پہ خوف کا منظر ہے کیا کیا جائے. یہ آخری شعر ہے کہ سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ اب میرے آگے, سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ اب میرے آگے بدی کا گہرا سمندر ہے کیا کیا جائے. اور یہ مقطع کہ الف میاں تو یہ کہتے ہیں برسر محفل, الف میاں تو یہ کہتے ہیں برسر محفل, گلی گلی میں سخنور ہے کیا کیا جائے. آج کا سماج آپ کی نظر میں. آج ہم جس سماج میں زندگی گزار رہے ہیں بہت ہی ایک طرح سے دیکھیے تو
بہت پریشان کن بھی ہے، اس لیے کہ ہمارے سامنے بے شمار مسائل ہیں سماج میں، ہمارے سامنے، ہمارے بچوں کے سامنے تعلیمی مسئلہ ہے، روزگاری کا مسئلہ ہے، ان تمام مسائل کو لے کر ایک آدمی بہت جوجھ رہا ہے، نوکری کا مسئلہ ہے، گھر گھر میں پریشانیاں ہیں، مسائل ہیں گھرے پہ، اس لیے یہ سماج جو ہے، اس سماج سے ہمیں بہت کچھ حاصل کرنا ہے لیکن ہم کر نہیں پاتے ہیں۔ نئی نسل کے لیے آپ کا پیغام؟ نئی نسل کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ تو سب سے پہلے اعلیٰ تعلیم حاصل کرے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد سب سے بڑا مسئلہ جو آتا ہے روزی روٹی کا، معاش کا، تو اس سلسلے میں جب ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں، کوئی وکیل بن جاتا ہے، کوئی انجینئر بن جاتا ہے، کوئی ڈاکٹر بن جاتا ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سارے شعبے ہیں جس میں لڑکوں کو کوشش کرنی چاہیے